السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی، تمام دوست احباب کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں جی سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ تو جی آج کی جو ویڈیو ہے وہ ہونے والی ہے بہت ہی اسپیشل۔ مندے ہر طرف چھائے ہوئے ہیں اور ہمارا جو لہنگے شیروانی کا کام وغیرہ ہے وہ بالکل ہو گیا ٹھپ، تو ہم نے کہا چلے کوئی اور کام کر لیتے ہیں، عید لگا دیتے ہیں۔ لیکن اب آواز پڑی ہے کہ جی لاک ڈاؤن ہونے والا ہے، تو دیکھیں کتنے دنوں میں لاک ڈاؤن ہوتا ہے۔ لیکن اس سے پہلے ہم تقریباً 2.5 لاکھ کا میں مال لے آیا ہوں چوڑیوں کا، تو آپ کو چوڑیوں کی زیارت بھی کرواتا ہوں۔ جتنی میری سسٹرز ہیں یوٹیوبر وہ دیکھیں اور خوش ہوں کہ بھائی نے چوڑیوں کا کام بھی ساتھ کیا ہے، تو دعا کریں کہ میرے لیے جو میں نے مال لے آیا ہوں یہ میرا بک جائے جلد سے جلد اور لاک ڈاؤن سے پہلے بک جائے، کیونکہ آواز پڑ رہی ہے کہ جی 8-9 تاریخ کو لاک ڈاؤن لگ سکتا ہے۔ کنفرم نہیں ہے لیکن آواز ہے کہ جی 8-9 تاریخ کو لاک ڈاؤن لگ سکتا ہے، اور اگر لگ گیا عید سے پہلے تو ظاہر سی بات ہے، لیکن زیادہ شاپنگ جو ہوتی ہے وہ چاند رات کو ہوتی ہے، 1-2 دن پہلے ہوتی ہے۔ تو اس وجہ سے دعا کریں بس کہ اللہ پاک جو بھی انتظام کرے آسانی سے گزر جائے جتنے بھی معاملات ہوں۔ تو آپ کو دکھاتے ہیں ہم اپنی جو ڈسپلے ہے چوڑیوں کی وہ بھی دکھاتے ہیں، اور ساتھ بلال بھائی کو بھی آپ کو دکھاتے ہیں کہ بلال بھائی جی، بلال بھائی کیا کر رہے ہیں آج کل آپ؟ فارغ دن ہے اس وقت جی، ہم کلیئر کام کر رہے ہیں، ٹھیک ہے جی، فارغ تھے، روزے ماشاء اللہ چل رہے ہیں، اللہ کا فضل۔ روزہ رکھا ہے آپ نے آج؟ آج تو میں نے نہیں رکھا جی، آج کا روزہ چھوڑ گیا ہے، آج نہیں سر روزہ ہے ماشاء اللہ جی۔ صحیح، تو ہم نے کہا فارغ تو بیٹھنا ہی ہے، کام نہیں ہوتا، تو ماشاء اللہ دیکھے کسٹمرس بھی آ گئے آپ کے سامنے۔ ٹائم 6 بج گئے ہیں اور دکان بالکل کلوز ہونے لگی ہے، 6 بجے کا ڈیڈ لائن ہے دکانداروں کے لیے جی۔ بھائی کیا کہہ رہے ہیں؟ شبی آپ بھی یہ دیکھیں جی، سناٹا چھایا ہوا ہے، لیکن کیا ہے برات، جلدی کرو یار، 6 بج گئے ہیں بھائی، 6 بج گئے ہیں، بس کرنے لگے جی۔ شکر ہے اللہ کا، شکر ہی ہونا چاہیے، کوئی ایسی گل نہیں یار، 6 بج گئے، دکان بند کرو۔ یہ عمران بھائی کا سٹال ہے، یہ انہوں نے چوڑیاں لگائی ہوئی ہیں۔ جی بلال بھائی، 6 بج گئے ہیں، سمیٹ رہے ہیں آپ؟ ہاں جی، نہیں پھر بھی کل ڈنڈا پڑا ہے عمران بھائی کو؟ نہیں یار، مجھے نہیں پتا چلا، آپ تو گھر چل جاتے ہیں 5 بجے، آپ کو کیا ہوتا ہے؟ ہوں بھی بند کرو، جی بلال بھائی، پھر جمعہ ہفتہ چھٹی ہے؟ جی ہاں،